अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जो अपनी हसीन वादियों, शानदार पहाड़ों, दरियाओं और ज़रख़ेज़ ज़मीनों की वजह से दुनिया भर में पहचाना जाता है। लेकिन इस सरज़मीन पर कुदरत कभी कभी ऐसे इम्तिहान भी डाल देती है जो कौम की हिम्मत, हौसले और इत्तेहाद को परखने के लिए आते हैं। आज का दिन भी पाकिस्तानी अवाम के लिए एक मुश्किल इम्तिहान लेकर आया है। जी हाँ, आज एक खौफनाक सैलाब ने कई इलाके अपनी लपेट में ले लिए हैं। वो पानी जो कभी ज़िंदगी की अलामत समझा जाता था, आज मौत और बर्बादी का पैगाम बनकर घरों, खेतों और सड़कों पर छा गया है। वो बच्चे जो कल तक खेलते कूदते दिखाई देते थे, आज अपने वालिदैन के साथ महफूज पनाहगाह की तलाश में हैं। वो किसान जिन्होंने साल भर की मेहनत से खेतों में फसल उगाई, आज अपनी आंखों के सामने खड़ी फसलों को बहते पानी के साथ डूबते देख रहे हैं। सवाल ये है कि ये सैलाब आया क्यों? क्या ये सिर्फ बारिशों का नतीजा है या फिर बरसों की गफलत, नाक़िस मनसूबाबंदी और माहौलियाती तब्दीलियाँ? इस तबाही की असल वजह क्या है? आज की इस डॉक्यूमेंट्री में हम आपको लेकर चलेंगे इस होलनाक सैलाब के मनाजिर की तरफ। हम देखेंगे कि किस तरह गाँव के गाँव डूब गए, किस तरह शाहराएँ टूट गईं और लोग बेयारो मददगार हो गए। हम जानेंगे कि हुकूमत क्या इक़दामात कर रही है, रेस्क्यू टीम्स कहां तक पहुंची हैं और आवाम किस हाल में हैं। ये कहानी सिर्फ पानी और तबाही की नहीं, ये कहानी इंसानियत, हिम्मत, कुर्बानी और उम्मीद की है। ये कहानी है एक कौम की जो हर आफत के बाद दोबारा खड़ी होती है। तो आइए नाजरीन, मिलकर चलते हैं आज के इस खौफनाक सैलाब के सफ़र की तरफ। सैलाब की मौजूदा सूरत हाल। नाजरीन, आज आने वाले सैलाब ने कई अजला को अपनी लपेट में लिया है। मुसलसल बारिशों के बाईस दरिया अपने किनारों से बाहर आ गए, पुल टूट गए, सड़कें बह गईं और हज़ारों लोग बेघर हो गए। कई मकामात पर बिजली का निज़ाम दरहम बरहम हो चुका है, मवासिलाती राब्ते टूट गए हैं और खाने पीने की अशिया की किल्लत पैदा हो रही है। कुछ इलाकों में घरों की छतों पर लोग फंसे बैठे हैं, कहीं बच्चे और औरतें चीख व पुकार कर रहे हैं, तो कहीं बूढ़े वालिदैन अपने ख़ानदान को बचाने के लिए बेबसी के आलम में खड़े हैं। वजूहात और माहौलियाती पस मंज़र। ये कोई पहली बार नहीं हुआ कि पाकिस्तान में सैलाब आया हो, मगर इस बारिशों की शिद्दत और मौसमी तब्दीलियों ने इस तबाही को कई गुना बढ़ा दिया है। माहिरीन के मुताबिक बेहिंगम कटाई और जंगलात की कमी ने ज़मीन को कमज़ोर कर दिया। दरियाओं के किनारे तजावाज़ और गैर मनसूबाबंद तामीरात ने पानी का रास्ता बंद किया। निकासी अब का निज़ाम ना होने के बराबर है और सबसे बढ़कर ग्लोबल वार्मिंग ने बारिशों के पैटर्न को बदल कर रख दिया। ये तमाम अवामिल मिलकर इसे होलनाक तबाही का बाइस बनने में अहम किरदार अदा करते हैं। रेस्क्यू ऑपरेशन और अवाम की हालत। रेस्क्यू टीम भरपूर कोशिश कर रही हैं। फ़ौज, पुलिस और रज़ाकार मुतासरा लोगों को महफूज मकामात पर मुंतकिल कर रहे हैं, लेकिन मुतासिरीन की तादाद इतनी ज़्यादा है कि वसाइल नाकाफ़ी पड़ते जा रहे हैं। कश्तियों के ज़रिए लोगों को निकाला जा रहा है, मगर कई मकामात पर अब भी लोग पानी में फंसे हुए हैं। कैंप वगैरह कायम कर दिए गए हैं जहां खाने पीने और अद्वियात फराम की जा रही हैं, लेकिन सवाल ये है कि क्या ये सहूलतें सब तक पहुंच रही हैं? क्या वो ख़ानदान जो गांव के आखिरी सिरे पर रहते हैं, इन्हें भी ये सहूलत मुयस्सर है? इंसानी हिम्मत और इत्तेहाद। ऐसे हालात में पाकिस्तानी अवाम हमेशा की तरह एक दूसरे के साथ खड़े नज़र आते हैं। नौजवान अपनी मदद आपके तहत खाना, अद्वियात तकसीम कर रहे हैं, कुछ लोग कपड़े और कंबल पहुंचा रहे हैं और कई लोग अतियात दे रहे हैं। ये वो जज्बा है जो दुनिया को दिखाता है कि पाकिस्तानी कौम कभी हार नहीं मानती। मुस्तकबिल के सवालात। मगर असल सवाल ये है कि क्या हमने माजी से सबक सीखा? क्या हम आने वाले वक्त में ऐसे हादसात से बचने के लिए मनसूबाबंदी करेंगे, या फिर हर साल हम इस तरह बेबसी के आलम में पानी के सामने डूबते रहेंगे? दरियाए रावी और दीगर दरियाओं से मुतासर अफराद की तादाद। आज तक 1 लाख से ज़ायद अफराद को पंजाब से महफूज मकामात पर मुंतकिल किया गया है, जहां शामिल है मकामात जिन्होंने दाइश, रावी, सतलज और चुनाब का सामना किया। NDMA ने इसे देरपा हिजरत के बारे में आगाह किया। मरकज़ी तौर पर पंजाब की मशरक़ी इलाकों में करीबन 2.5 लाख अफराद बेघर हुए हैं, जबकि मजमूई तौर पर तकरीबन 1.2 मिलियन अफराद मुतासिर हुए हैं। इस बहरान से करीबन 1432 देहात मुतासिर हुए और वहाँ करीबन 700 रिलीफ कैंप और 265 मेडिकल कैंप्स कायम किए गए हैं। नाज़रीन, पानी ज़िंदगी है और जिस कौम के पास पानी ज़ख़ीरा करने का निज़ाम ना हो, वो हमेशा बहरान का शिकार रहती है। पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जहाँ दरियाओं का जाल बिछा हुआ है, मगर बदकिस्मती से हमने इन दरियाओं के पानी को महफूज करने के लिए इतने डैम नहीं बनाए जितने बनने चाहिए थे। नतीजा ये हर साल कभी सैलाब, कभी खुशकसाली और कभी बिजली का बहरान।
جب بارشیں زیادہ ہوتی ہیں تو پانی کو ذخیرہ کرنے کے لیے کوئی بڑا ڈیم نہیں ہوتا۔ نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ دریاؤں میں پانی کا بہاؤ خطرناک حد تک بڑھ جاتا ہے اور نچلے علاقے ڈوب جاتے ہیں۔ صرف 2022 اور اب 2025 کے سیلاب میں لاکھوں لوگ بے گھر ہوئے، ہزاروں جانیں ضائع ہوئیں اور اربوں روپے کی املاک برباد ہوئیں۔ اگر ڈیم ہوتے تو یہ پانی محفوظ ہو جاتا اور سیلاب کی شدت کم ہو جاتی۔ پاکستان ایک زرعی ملک ہے اور ہماری معیشت کا انحصار کھیتوں پر ہے، مگر ڈیم نہ ہونے کی وجہ سے بارش اور دریاؤں کا پانی ضائع ہو کر سمندر میں چلا جاتا ہے۔ کسانوں کو آبپاشی کے لیے پانی نہیں ملتا، فصلیں سوکھ جاتی ہیں اور پیداوار کم ہو جاتی ہے۔ ورلڈ بینک کے مطابق اگر پاکستان نے فوری طور پر ڈیم نہ بنائے تو آنے والے سالوں میں پاکستان شدید پانی کی کمی والے ممالک میں شامل ہو جائے گا۔ ناظرین، ڈیم صرف پانی ذخیرہ نہیں کرتے بلکہ سستی اور صاف بجلی بھی پیدا کرتے ہیں۔ پاکستان میں بجلی کی کمی کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ ہمارے پاس کافی بڑے ڈیم موجود نہیں۔ اس وجہ سے ہمیں مہنگی تیل اور گیس سے بجلی پیدا کرنی پڑتی ہے، جس سے نہ صرف لوڈ شیڈنگ بڑھتی ہے بلکہ بجلی مہنگی بھی ہو جاتی ہے۔ اگر بڑھے تو بھی نقصان، نہ بڑھے تو بھی نقصان۔ اگر بڑے ڈیم بنائے جائیں تو پاکستان اپنی بجلی کی زیادہ تر ضرورت پانی سے پوری کر سکتا ہے۔ ہر سال اربوں روپے کا نقصان صرف اس لیے ہوتا ہے کہ ہمارے پاس پانی ذخیرہ کرنے کے ڈیم نہیں۔ کھانے پینے کی اشیاء مہنگی ہو جاتی ہیں کیونکہ کسان فصلیں نہیں اگا پاتے۔ بجلی مہنگی ہونے سے انڈسٹری متاثر ہوتی ہے اور روزگار کے مواقع کم ہو جاتے ہیں۔ اب ناظرین، یہاں پر ایک سوال اٹھتا ہے کہ کیا واقعی بھارت نے پانی چھوڑا ہے؟ جی ہاں، واقعی بھارت نے دریائے راوی میں پانی کا اضافہ کیا ہے اور اس قدم نے پاکستان میں سیلاب کی شدت کو مزید بڑھا دیا ہے۔ ذیل میں تفصیل سے اس واقعے کی وضاحت کی گئی تو پنجاب صوبائی ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کے مطابق تھین ڈیم سے تقریباً 77,000 کوسیک پانی جاری کیا گیا ہے، جس کا اثر براہ راست دریائے راوی پر پڑ رہا ہے۔ اس پانی کی موجودہ سطح 2,10,000 کوسیک تک پہنچ چکی ہے، جو کہ شدید سیلاب کی وارننگ ہے۔ سیلاب کا خطرہ جاری کیے جانے والے پانی کی وجہ سے راوی دنیا کی مسٹری بن سکتا ہے۔ دریا کے کنارے واقع شہروں جیسے جسر، شہردار اور ہیڈ بلاکی میں ویری ہائی فلڈ لیول کا خطرہ پیدا ہو گیا ہے۔ دریائے راوی کا پانی آخرکار آگے جا کر چناب اور ستلج کے ساتھ ملتا ہے۔ یہاں بہاؤ کئی گنا بڑھ جاتا ہے اور جنوبی پنجاب، مظفر گڑھ، وہاڑی، بہاولنگر، بہاولپور کے اضلاع براہ راست متاثر ہوتے ہیں اور پھر آخرکار یہ پانی پنجاب سے گزر کر سندھ کے دریاؤں میں شامل ہوتا ہے اور پھر بحر عرب سمندر میں جا گرتا ہے، لیکن راستے میں لاکھوں ایکڑ کھیت تباہ کر دیتا ہے اور ہزاروں گھر ڈبو دیتا ہے۔ اب ناظرین، ایک اور یہاں سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ اللہ کا عذاب ہے؟ قرآن و حدیث میں بار بار ذکر آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ قوموں کو آفات، زلزلے، سیلاب اور قحط کے ذریعے آزماتا بھی ہے اور بعض اوقات تنبیہ کے طور پر عذاب بھی بھیجتا ہے۔ اگر قوم اللہ سے دور ہو جائے، ظلم و انصاف، فحاشی اور کرپشن عام ہو جائے تو اللہ کا عذاب بھی آ سکتا ہے۔ قرآن کہتا ہے، فساد زمین میں اس لیے ظاہر ہوا کہ انسان نے اپنے ہی ہاتھوں سے بگاڑ پیدا کیا تاکہ اللہ انہیں ان کے بعض اعمال کا مزہ چکھائے۔ پاکستان میں ہر سال بارشیں ہوتی ہیں لیکن بڑے ڈیم نہیں بنائے گئے، اس لیے پانی سنبھالنے کا کوئی نظام نہیں۔ دریا کے کنارے پر آبادیاں بنا دی گئیں جو کہ خطرناک ہیں۔ نالوں میں کچرا پھینکنے، درخت کاٹنے اور بے احتیاطی کی وجہ سے پانی کا قدرتی بہاؤ رک جاتا ہے۔ بعض دفعہ جب بھارت اچانک پانی چھوڑ دیتا ہے اور ہمارے پاس اسے روکنے کا ذخیرہ کرنے یا انتظام نہیں ہوتا تو نقصان مزید بڑھ جاتا ہے۔ یہ کہنا کہ ہر سیلاب صرف عذاب ہے درست نہیں، بعض اوقات یہ آزمائش بھی ہوتی ہے تاکہ ہم صبر کریں، ایک دوسرے کی مدد کریں اور اللہ کی طرف رجوع کریں۔ چیف منسٹر پنجاب مریم نواز شریف نے تاریخ کا سب سے وسیع ریسکیو آپریشن شروع کیا۔ دریاؤں کے سیلابی اثرات سے نمٹنے کے لیے صوبے کے مختلف اضلاع میں ریسکیو ٹیمز، فوج، پولیس اور ریسکیو 112 آپریشن میں مصروف ہیں۔ 263 ریلیف کیمپ اور 161 میڈیکل کیمپ قائم کیے گئے جہاں متاثرین کو خوراک، طبی سہولیات اور عارضی پناہ فراہم کی جا رہی ہیں۔ ہسپتالوں میں ایمرجنسی نافذ اور طبی عملے کی چھٹیاں منسوخ۔ تمام ہسپتالوں میں ایمرجنسی نافذ کر دی گئی۔ طبی عملے کی چھٹیاں فوری طور پر معطل کر دی گئیں تاکہ متاثرین کو فوری علاج فراہم کیا جا سکے۔ تو ناظرین، آج ہم نے دیکھا کہ دریاؤں میں بڑھتے پانی نے پنجاب میں کس قدر تباہی مچائی۔ یہ قدرت کی آزمائش بھی ہے اور ہماری اپنی غفلت کا نتیجہ بھی۔ اگر ہم ڈیم بناتے تو منصوبہ بندی کرتے تو آج نقصان اتنا بڑا نہ ہوتا۔ یاد رکھیے، اپنی رحمت بھی ہے اور زحمت بھی ہے، ہم پر ہے کہ ہم اسے کیسے سنبھالتے ہیں۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کرنا مت بھولیں۔ یا اللہ، متاثر بہن بھائیوں پر اپنا خاص کرم فرما، ان کے نقصانات کی تلافی فرما، انہیں صبر عطا کر اور ہمیں اپنی کوتاہیوں سے سبق سیکھنے کی توفیق دے، آمین۔ تو ناظرین، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔
دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔